ये तो वो वाला हिसाब हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कि उल्टी पड़ गई सब तदबीरें, कुछ ना काम आया। ये हुआ क्या है आप लोगों के साथ? नहीं, हमारे साथ तो ये कहिएगा कि पाकिस्तान के साथ क्या हुआ है। देखें, अगर बेगुनाह शहरी जो हैं वो एक पाकिस्तान भर से अपना पुरअमन जो है एहतजाज यहाँ दारुल खिलाफा जो कि माँ की तरह होता है, वहाँ अगर वो अपने हकूक़ की बात करते हैं, अपने चोरी शुदा मैंडेट की वापसी की बात करते हैं, अगर वो आइन पर अमलदारी की बात करते हैं, कानून की पासदारी की बात करते हैं और वो कहते हैं कि 26वां तरमीम को रोल बैक किया जाए क्योंकि अदलिया को मुनहदिम करके आइन की रूह को मजरूह कर दिया गया है, तो मुझे बताएं इस पर गोलियां मारने की कौन सी ऐसी आज तक किस अख्तियार के तहत, किस दुनिया के कानून के तहत, किस बुनियादी हकूक़ के जो है तहफ़्फ़ुज़ करते हुए ये गोलियां चलाकर उनको जो है बड़ी फातिहाना जबिल्लत दिखा रही है हुकूमत के, उन्होंने जो है पता नहीं फतह कर लिया, कश्मीर फतह कर लिया, ऐसे जैसे मोदी की जो है आर्मी फौज ने, हिंदुस्तानी ने आगे किया हो, या नेतन्याहू की इसराइली जो है फौज ने, सहूनी फौज ने आकर जो है फलस्तीनियों को मार मार के भगा दिया हो। ये किस चीज की ये मैं आपके साथ प्रचार कर रहे हैं? मैं आपके साथ अग्री करती हूँ, लेकिन मुझे सिर्फ क्लियर कीजिएगा कि आप लोगों की तरफ से इनिशियल ये आया कि 278 लोग जो हैं वो जान गवा बैठे हैं, फिर जब आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो 12 लोग थे। ये 278 और 12-13 लोगों में बहुत डिफरेंस है, इट्स अ ह्यूज डिफरेंस। तो ये जो बाकी के लोग हैं, क्या इनकी इंफॉर्मेशन आप लोगों के पास मौजूद नहीं है या फिर ये नंबर कहीं और से आए हैं? देखें फरवा, खुदा का खौफ करें, नंबर वो जो कर रहे हैं, जिन्होंने ये हरकतें की हैं, वो बेहियाई और डिठाई से कहते हैं कि फायर किया ही नहीं है इस जानिब से। कंकर अबाबील ने मारे हैं ऊपर और हमारे 278 बिल्कुल 278 ही शहीद हुए हैं और 1900 दे आर रिडल्ड विद बुलेट्स, हमारे लोग जो मजरूह हुए हैं, जख्मी किए गए हैं, जिनको सीधी गोलियां मारी गई हैं। ये 12 की जो आप बात कर रही हैं, ये तो 12 वो थे जो हमारे पास हर चीज की सर्टिफाइड चीजें मुयस्सर आई। आपको पता है इन्होंने क्या किया है? इन्होंने केमिकल के जरिए हमारे ऊपर जो मकतूलीन थे उनकी जिस्मी तहलील करके वो काम किया है जो खुशूकी का जो ईरान एम्बेसी में हुआ था। इन्होंने तो इंतहा कर दी है, पिम्स पर कब्जा कर लिया जो है, उसके बाद दूसरे अस्पताल जो है उस पर कब्जा कर लिया, फिर पहले इन्होंने जो है 50-53 की एक फहरिस्त जारी की, फिर दूसरे हॉस्पिटल ने जो है दूसरी फहरिस्त जारी की जख्मियों की, उसके बाद कुछ डेड बॉडीज दे दी गई जिनकी आपने सुनाया तदफीन हुई, जिनके लेकर गए, बाकी आज तक बेचारे बिलक रहे हैं। लेकिन ये जो डीपीओ अटक साहब का बयान आया है, जो डीपीओ अटक साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि आप लोगों के साथ गैर मुल्की मौजूद थे जो असलहे से लैस थे, उनके पास जदीद असलहा मौजूद था और खुदा न ख्वास्ता कोई बड़ी चीज हो सकती थी, इस बयान पे आप लोगों क्या कहेंगे? जी, डीपीओ की सुना रहे हैं। आईजी ने कहा था कोई अगर दाखिल होकर तो देखे। इंटीरियर मिनिस्टर जो है उसने मोहसिन नकवी ने कहा शूट एट साइट के ऑर्डर्स दे दिए गए हैं। आपको पता है शूट एट साइट का ऑर्डर जो है किस तरह आर्टिकल 245 में फौज को बुला के शूट एट साइट का ऑर्डर दिया जाता है? जब कोई दुश्मन जो है फौज या तकरीब कार जब आकर आपकी हमला करें आपकी ममलिकत और आपकी रियासत पर, यहाँ तो ये बेगुनाह पाकिस्तानी आए थे, यहाँ कोई दुश्मन फौज। लेकिन लतीफ साहब, आपने कहा कि केमिकल का इस्तेमाल किया गया, केमिकल का यूज किया गया, इसके कोई सबूत हैं आप लोगों के पास? क्योंकि दैट्स अ बिग एलिगेशन, दैट्स अ ह्यूज थिंग टू प्रूव। हाँ, फरवा बहुत जबरदस्त, आपने ठीक कहा। बैनुल अक़वामी ज़रा सारी दुनिया की ज़रा वो देख लीजिएगा, खबरें सुन लीजिएगा। मैं खुद मौजूद था उस वक्त यहाँ इधर अपना
یہ ڈی چوک کے قریب، جب ہمارے انہوں نے بتیاں آف کر دیں، بجلی آف کر دی، حامد میر نے مجھے خود بتایا کہ مجھے انہوں نے کہا کہ بلڈنگ سے نکلو، اور جو ہے اس کے بعد جو ہے سنائپرز جو ہے ساری بلڈنگز پر سنائپرز تھے ارد گرد، اور اس کے بعد جو ہے بتیاں گل ہوتی ہیں، اور بتیاں گل ہونے کے بعد اتنا آنسو گیس مارا جاتا ہے کہ وہاں بادل ہی بادل، دھواں ہی دھواں تھا، اور اس کے بعد جب سیدھی گولیاں ماری جاتی ہیں تو ظاہر ہے اس میں کوئی بھی کھڑا نہیں ہو سکتا ہے، بھگدڑ مچے گی۔ تو آپ کہیں کہ اس وقت کیمرہ جو ہے وہ فلمیں بنائے اور اس کے بعد ثبوت اکٹھا کیا جائے، اور پھر لاشیں جو ہیں جو اٹھا کے لے جا رہے ہیں لطیفہ صاحب، میں I totally buy this exactly، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ نے حامد میر صاحب کا بھی ذکر کیا ہے، لیکن مجھے صرف ایک کلیریفائی کیجئے گا میرے دیکھنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے، کیونکہ یہ چھوٹی بات نہیں ہوئی ہے، یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک بہت بڑا سانحہ ہوا ہے جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ 278 لوگ ہیں، حکومت اس کو اون نہیں کر رہی ہے۔ 1 گھنٹے بعد وہاں پر عطا تارڑ صاحب جاتے ہیں اور پورا سب کچھ کلیئر ہوتا ہے۔ اگر اتنی بڑی تعداد میں لاشیں گری ہیں تو ظاہر ہے اس کو مینج کرنے کے لیے بھی تو بہت بڑی فورس چاہیے ہوگی، پھر یہ کیسے ہو گیا؟ مطلب یہ کیا ہیومنلی پاسبل تھا یا ہے؟ یہ عطا تارڑ کوئی انسان ہے؟ پہلے یہ تو ذرا بتائیں، عطا تارڑ کی باتیں کر رہے ہیں، یہ ذرا عوام کے غیظ و غضب سے ڈریں، یہ ذرا جا کے دیکھیں، بغیر گارڈوں کے، بغیر اسکارٹ کے، بغیر پولیس کے، بغیر رینجرز کے، یہ کسی پاکستان کے علاقے میں جا کے دیکھیں۔ اگر ان کی درگت بن جائے نا، اگر یہ واپس آ جائیں اپنی ٹانگوں پر چل کر، تو میں آپ کو جو کہیں گے، ارے بابا پاکستان کے غم و غصے کو ذرا دیکھو تو صحیح، غیظ و غضب کو دیکھو تو صحیح، جھوٹ اتنا بولو جھوٹ کہ وہ سچ لگنے لگ جائے۔ اس کی تو یہ کیفیت ہے عطا تارڑ جس کی آپ بات کر رہے ہیں، یا محسن نقوی صاحب، یا آئی جی اسلام آباد کی، جو کہتے تھے اسلام آباد یہ اپنا ڈی چوک کو جو آئے گا وہ پھر زندہ نہیں جائے گا، اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے، اور اس کو جو ہے گرفتار کر لیا جائے گا، فلاں وہ بھائی گرفتار کرو، کوئی چلے۔ اگر آپ کہتے ہیں لطیفہ صاحب، مجھے صرف 2-3 چیزیں اور آپ سے، کیونکہ وقت کی قلت ہے اور بڑی امپورٹنٹ گفتگو ہو رہی ہے، میں چاہ نہیں رہی آپ کو بار بار انٹرپٹ کرنا، لیکن مجھے صرف یہ بتائیں کہ جب کورٹ کی طرف سے احکامات آ گئے تو پھر تو کنفرنٹیشن کی ضرورت نہیں بنتی تھی، پھر اوپر سے معاملہ یہ ہوا کہ چلے حکومت نے تو لائٹس آف کی ہی، وہ بتیاں گل ہو گئی، لیکن پھر آپ کے اپنے کنٹینر کی بتیاں گل ہونا اور پھر آپس میں اختلافات ہونا، یہ پھر آپ لوگوں کی طرف سے تو بہت زیادہ، آپ کے لوگوں کی طرف سے بہت زیادہ لیک آف انفارمیشن ہے اور بہت زیادہ لیک کیا گیا ہے مینجمنٹ میں۔ دیکھیں لیک آف انفارمیشن کیا ہے، یہ تو کوئی تصور ہی نہیں کر سکتا تھا نا کہ براہ راست گولیاں چلائیں گے۔ اب یہ جتنا مرضی انکار کر لیں، میں نے اپنی سناٹے گولیوں کے جاتے ہوئے سنے ہیں، گرتی ہوئی لاشیں دیکھی ہیں، میرے پاس اور آپ کے پاس اور ساری دنیا کے پاس وہ کلپس موجود ہیں جہاں خون میں لت پت جو ہے لاشیں پڑی ہوئی ہیں اور لوگ آہو زاری اور آہو بکا کر رہے ہیں، چیخو پکار ہو رہی ہے۔ ایک قیامت کا سما تھا، ایک کربلا کا سما تھا، آپ نے بھی دیکھا سے دیکھا۔ اگر اس طرح سے اس بے حیائی اور ڈٹھائی اور کے ساتھ آپ ایک آپریشن کریں گے اور پھر اس کے بعد آپ مکر بھی جائیں گے تو ماشاءاللہ، اللہ حافظ، اللہ ابھی آپ لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ What are you up to؟ نہیں جائے گا، بالکل نہیں جاتا ہے، لیکن لاسٹلی مجھے یہ بتائیے گا کلیریفائی کرنے کے لیے کہ عمران خان صاحب کو یہ معلوم تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ لیڈ کر رہی ہیں، اور وہ بھی جو بھی چینج آف پلان ہوا ہے اس وقت، اس مومنٹ میں تھرتلی مچی جو، وہ اس سے آگاہ ہیں عمران خان صاحب؟ فروا ایک تو بشرا بی بی کسی سٹیج پر کبھی بھی وہ اس کی قیادت نہیں کر رہی تھی۔ آپ کو کسی نے یہ جو ظفر موج جو اتنی بڑی غیر آئینی غیر قانونی حکومت جو 17 سیٹوں والا وزیر اعظم ہے اور 180 سیٹیں جیتنے والا جو وہ جیل میں ہے، یہ جو فراڈ سب سے بڑا پاکستان کے عوام کے ساتھ ہوا ہے کہ ان کے مینڈیٹ پر ڈاکہ مارا گیا ہے۔ اب ڈاکو حکومت کی جو آپ بار بار بتا رہی ہیں، کبھی بشرا بی بی نے، میں موجود تھا پشاور میں، اور بی بی نے کہا کہ میں صرف پیغام بر بن کے آپ کو عمران خان کا جو ہے پیغام دینے آئی ہوں، اور اس لیے کہ قیادت کو جب یہ ہائی کورٹ کا آرڈر لے کر جاتے ہیں تو نہ صرف نہیں ملنے دیا جاتا ہے، یعنی پھر عمران خان صاحب کو معلوم تھا، کر لیا گیا، یعنی بشرا بی بی صاحبہ لیڈ نہیں کر رہی تھی، آپ نے ایک بات یہ کلیئر کر دی، وہ صرف پیغام پہنچا رہی تھی، اور دوسرا عمران خان صاحب کو پتہ کہ وہ صرف پیغام پہنچا رہی ہیں۔